الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله مولانا العلي العظيم اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا فضل و کرم اور انعام ہے کہ یہاں شاہی مسجد میں تراویح کے بعد قرآن پاک کے ترجمہ اور تفسیر کا جو سلسلہ چل رہا ہے آج اس کا تقریباً 20 سال میں یہ دور پورا ہو رہا ہے ایک دو ترجمہ یہاں ہوتا ہے فجر کے بعد اشراق کے وقت وہ ترتیب الگ ہے لیکن رمضان المبارک میں تراویح کے بعد کی ترتیب پہلے شروع میں یہ ہوا کہ جو پارہ تراویح میں پڑھا جاتا تھا اس کا خلاصہ بیان ہوتا تھا تو ایک دن میں ایک پارے کا خلاصہ پھر یہ ہوا کہ کچھ خاص جگہوں سے
آیات منتخب کر کے ان پر گفتگو ہوتی تھی، لیکن اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی توفیق سے بالترتیب سورہ فاتحہ سے لے کر اور آج یہ الحمدللہ معوذتین کی تکمیل ہوئی، اس پر اللہ تعالیٰ کا جس قدر بھی شکر بجا لائیں کم ہے۔ اللہ تعالیٰ سبھی سننے والوں کو بھی اجر جزیل عطا فرمائیں اور قرآن پاک کی برکات سے ہم سب کو مالا مال فرمائیں۔ اور جیسا کہ پہلے بھی بار بار یہ بات عرض کی گئی کہ قرآن پاک کتاب ہدایت ہے، بے شک اس کی تلاوت پر بھی اجر و ثواب ہے، بغیر سمجھے بھی ثواب عظیم الشان ہے، ہر لفظ پر 10 نیکیاں ملتی ہیں، لیکن اس کو سمجھ کے پڑھا جائے اور اس کے معانی پر غور کیا جائے تو یہ عجیب و غریب اپنے اندر تاثیر رکھتا ہے۔ اس کو پڑھنے سے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے، تازگی نصیب ہوتی ہے، اس لیے ہم سب کو قرآن پاک سے وابستگی بھرپور رکھنی چاہیے، گھر کے بچوں کو بھی اور اپنے متعلقین کو بھی قرآن سے ضرور جوڑنا چاہیے۔ ہمارا سب سے بڑا سرمایہ قرآن کریم ہے، اس سے بڑا کوئی سرمایہ امت کے پاس نہیں۔ یہ جو آخر کی دو سورتیں ہیں ان کا شان نزول یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی طبیعت میں کچھ گرانی رہتی تھی، بشاشت نہیں تھی، جیسے بندھی بندھی طبیعت ہوتی ہے، کچھ گھریلو معاملات میں کوئی بات ذہن میں آتی تھی کوئی نہیں آتی تھی، تو آپ ذرا انقباض والی صورت حال سے دو چار تھے، تقریباً 6 مہینے اس میں گزرے۔ اس کے بعد آپ نے خواب دیکھا کہ آپ تشریف فرمائیں اور دو آدمی آئے، آدمیوں کی شکل میں، اور ایک سرہانے آ کے کھڑا ہو گیا ایک پائتی کی طرف، اور ایک نے دوسرے سے پوچھنا شروع کیا کہ یہ صاحب جو لیٹے ہوئے ہیں یعنی پیغمبر علیہ السلام، ان کی حالت بتاؤ کیا ہے؟ دوسرے صاحب نے جواب دیا کہ ان پہ جادو ہوا ہے۔ یہ اچھا جادو ہوا ہے، کس نے کرایا ہے؟ کہ وہ ایک یہودی منافق ہے لبید ابن العاصم، اس نے جادو کرایا۔ کیسے کرایا ہے؟ پوچھا اس نے کہ مدینہ منورہ میں ایک کنواں ہے اور اس کا نام ہے بیر زروان، اور اس میں پتھر کے نیچے اندر ایک کنگھی ہے، اس کے دندانے میں سوئیاں لگا کر تار بالوں سے اسے باندھا گیا ہے اور وہاں دبایا گیا ہے۔ یہ اس آدمی نے پوری رپورٹ دی۔ صبح کو نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کچھ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کو لے کر اس کنویں کے پاس تشریف لے گئے، اور جیسا خواب میں بتایا گیا تھا، کنویں کے اندر ایک پتھر کی چٹان تھی اور اس کے نیچے یہ چیز دبی ہوئی تھی، اور ایک موم کا پتلا بنا رکھا تھا اور اس میں سوئیاں چبھی ہوئی تھیں اور بالوں سے گرہیں لگی ہوئی تھیں، 11 گرہیں لگی ہوئی تھیں۔ اس وقت یہ دونوں صورتیں نازل ہوئیں
اور نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام ایک ایک گرہ کھولتے جاتے تھے، ایک ایک آیت پڑھتے جاتے تھے. 11 آیتوں پر یہ دونوں صورتیں مشتمل ہیں، ایک میں 6 آیتیں ہیں، ایک میں 5 آیتیں ہیں. جب ساری گریں کھل گئیں تو آپ نے اپنے کو ایسے محسوس کیا جیسے کوئی بندھا ہوا آدمی کھل جاتا ہے، طبیعت میں وہ بے چینی ختم ہو گئی. تو آپ نے اسے بلوایا، لبید بن العاصم کو، اور اس سے پوچھا کہ تو نے ایسی حرکت کی ہے؟ اس نے اقرار کر لیا کہ ہاں میں نے کی تھی، وہ جادوگر تھا. لیکن کمال دیکھیے، اور سرور عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی وسعت ظرفی دیکھیے کہ اگرچہ لوگوں نے کہا کہ آپ اس کے اوپر سزا جاری فرمائیے، لیکن آپ نے اسے معاف کر دیا کہ چلو اللہ نے مجھے سہولت دے دی، اب میں کوئی انتقام نہیں لیتا. لیکن اس موقع پر جو یہ صورتیں نازل ہوئیں، یہ امت پر اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا احسان ہوا کہ اب کوئی آدمی بھی قیامت تک اس طرح کے حالات سے دوچار ہو، اس سے نجات کے لیے اور اس سے بچاؤ کے لیے ان دونوں صورتوں سے بہتر کوئی تدبیر نہیں ہو سکتی. سرور عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں ارشاد فرمایا کہ کوئی آدمی اگر پناہ چاہتا ہے کسی بھی برائی سے اور شر سے، تو ان دونوں صورتوں سے بہتر پناہ کی کوئی شکل نہیں ہے. چنانچہ سرور عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نمازوں کے بعد ان کا ورد فرماتے تھے، اور خاص طور پر سونے سے پہلے اہتمام سے ان دونوں صورتوں کو پڑھ کر اور ایسے دونوں ہاتھوں کو ملا کے اس پہ دم کر کے اور پھر سارے بدن پر پھیر لیا کرتے تھے. تو ہم لوگ بھی اس کا اہتمام کریں گے تو انشاءاللہ دنیا کے ہر شر سے اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے گا. آپ جب اس کے معانی پر غور کریں گے تو آپ کو خود ہی اندازہ ہو جائے گا کہ کوئی شر چھوٹا ہی نہیں ہے جس سے ان دونوں صورتوں میں پناہ نہ چاہی گئی. جو شر بھی ہو سکتا ہے دنیا میں، ہر طرح کے شر سے اس میں پناہ چاہی گئی. اور پہلی صورت سورہ فلق کہلاتی ہے، جس میں 5 آیتیں ہیں. اس میں اللہ تعالیٰ نے اپنی صفت بیان کی ہے، رب الفلق، یعنی جو صبح کی روشنی ہوتی ہے اس کا مالک ہے. صبح کیسے ہوتی ہے؟ رات ختم ہوتی ہے، صبح آتی ہے، خود نہیں آ جاتی. اللہ تعالیٰ فیصلہ فرماتے ہیں تب صبح آ سکتی ہے، اور اگر اللہ تعالیٰ نہ چاہیں تو دنیا کی کوئی طاقت صبح نہیں لا سکتی. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر اللہ تعالیٰ یہ فیصلہ کر لے کہ ہمیشہ دن ہی دن رہے گا تو کوئی رات نہیں لا سکتا، اور اگر یہ فیصلہ کر لے کہ ہمیشہ رات رہے گی تو کوئی دن نہیں لا سکتا. بہت سے ممالک آج بھی ہیں دنیا میں، 6 مہینے دن ہے، 6 مہینے رات. اب ساری سپر پاور جو ہے ایڑی سے چوٹی کا زور لگا لو کہ بھائی ٹھیک کر لو، ایسا ہی ہو جائے جیسے اور جگہوں پر ہے. کوئی کسی میں کوئی سوچنے کی بھی طاقت نہیں ہے، کوئی زبان سے کہہ بھی نہیں سکتا. تو یہ صبح کو روشن کرنا یہ صرف اللہ تعالیٰ کے اختیار میں. اسی طریقے پر مصیبتوں کو دور کرنا، شرور کو ہٹانا، پریشانیوں سے نجات دینا، یہ بھی اللہ تعالیٰ ہی کے اختیار میں. تو اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگی جا رہی ہے
کہ میں پناہ مانگتا ہوں رب الفلق سے، من شر ما خلق، ان تمام چیزوں کے شر سے جن کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے۔ اب بتائیے اس میں بچا کیا ہے، کیونکہ مخلوقات میں تو سب آ گئے اور ان کے شر سے پناہ چاہیے، چاہے وہ انسانوں میں سے ہو اس کی بھی پناہ ہو گئی، چاہے وہ سانپ بچھو میں سے ہو اس کی بھی پناہ ہو گئی، چاہے وہ جنات میں سے ہو اس کی بھی پناہ ہو گئی۔ من شر ما خلق، چھوٹا سا جملہ ہے لیکن اتنی جامعیت ہے اس کے اندر کہ آپ اس کی تفسیر کرتے چلے جائیں سب اس کے تحت میں آتے چلے جائیں۔ تو یہ تو جامعیت ہو گئی، لیکن پھر تین چیزوں کو الگ سے بیان فرمایا ہے اہتمام کے لیے۔ وہ تین چیزیں کیا ہیں؟ اندھیری رات جب چھا جائے، کیونکہ زیادہ تر شرور رات میں پیش آتے ہیں، عموماً چوریاں رات میں ہوتی ہیں، عموماً کیڑے مکوڑے جو ہیں رات میں نکلتے ہیں، اور بہت سی باتیں رات میں پیش آتی ہیں، اندھیرے میں پتہ نہیں چلتا، آدمی دو چار ہو جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے پناہ چاہی جا رہی ہے کہ ان اندھیریوں میں جو باتیں ہیں ان سے بھی ہم آپ کی پناہ چاہتے ہیں۔ پھر پناہ چاہی گئی ان عورتوں سے جو گرا لگاتی ہیں، اس میں دم کرتی ہیں، ڈائنے ہیں، جادوگرنیاں ہیں۔ جادو بھی ایک حقیقت ہے، جیسے اور بہت سی پریشانیاں ہیں انہی میں سے ایک جادو بھی ہے، اور جادو سے ہر شخص متاثر ہو سکتا ہے، اس میں کوئی اچھے برے کی تمیز نہیں ہے۔ جیسے ٹھنڈے گرم سے ہر آدمی متاثر ہو سکتا ہے، ایسے ہی جادو سے بھی متاثر ہو سکتا ہے۔ ہاں، اس سے پناہ چاہی جا رہی ہے۔ جو آدمی اللہ کے پناہ میں رہے گا اس پر جادو اثر نہیں کرے گا، یا اگر کر دیا ہے تو ہٹ جائے گا، اس سے نجات مل جائے گی۔ اس کے بعد پھر پناہ چاہی گئی حسد کرنے والے کے شر سے، جب وہ حسد کرے۔ حسد کسے کہتے ہیں؟ کہ کسی آدمی کو اللہ تعالیٰ نے نعمتوں سے نوازا، اب دوسرا آدمی یہ چاہ رہا ہے کہ اس نعمت سے یہ محروم ہو جائے، چاہے مجھے ملے نہ ملے یہ محروم ہو جائے۔ یہ بات کسی کے دل میں پیدا ہو جائے، اللہ کی نظر میں اور پیغمبر کی نظر میں بہت ہی قابل لعنت ہے یہ بات کہ بھائی اللہ نے کسی کو نواز رکھا ہے، تمہیں تو خوش ہونا چاہیے، تمہیں اگر چاہیے تم بھی مانگ لو اللہ سے کہ اللہ ہمیں بھی دے دے، اللہ کے ہاں تو کمی نہیں ہے، لیکن اسے محروم کرنے کی تمنا کیوں کر رہے ہو تم؟ یہ تو تمہاری تنگ دلی کی بات ہے، یہ تمہاری تنگ ظرفی کی بات ہے، اللہ تعالیٰ کو یہ ادا پسند نہیں ہے۔ تو یہ حاسد، حسد کرنے والا جو جلتا ہے، بھنتا ہے اور پھر روڑے اٹکاتا ہے اور برائیاں کرتا ہے، اس کے شر سے پناہ چاہی گئی۔ تو یہ جتنے بھی شرور ہیں مخلوقات کے اور اندھیری رات کے اور جادو کے اور جناب حاسد کے، یہ سب ایسے ہیں جو ہمیں آنکھوں سے نظر بھی آتے ہیں۔ جادوگر بھی نظر آتا ہے، حاسد بھی نظر آتا ہے، سانپ بچھو بھی نظر آتا ہے، اور کوئی شر ہے وہ بھی نظر آتا ہے۔ ان سب سے اس صورت میں پناہ مانگی گئی اور ایک صفت لائی گئی، رب الفلق۔ یہ تو ہوئی سورہ فلق، اور سورہ ناس میں چھ آیتیں ہیں، اور اس میں غور فرمائیے آپ کہ تین صفات اللہ تعالیٰ کی لائی گئی پناہ مانگنے کے لیے، رب الناس، ملک الناس، الہ الناس۔ میں پناہ چاہتا ہوں
تمام لوگوں کے رب سے ایک، تمام لوگوں کے بادشاہ سے دو، تمام لوگوں کے معبود سے تین صفات لائی ہے۔ پہلی صورت میں صرف ایک صفت ہے رب الفلق، اور یہاں تین تین صفات لائی گئیں۔ اور پناہ کس سے چاہی جا رہی ہے؟ من شر الوسواس الخناس، اس وسوسہ ڈالنے والے، جو وسوسہ ڈال کے پیچھے ہٹ جاتا ہے اس کے شر سے، یہ ہے شیطان لعین۔ اس سے پناہ چاہنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے تین صفات ذکر فرمائیں، یہ بتلانے کے لیے کہ یہ دشمن بڑا پاورفل ہے۔ پچھلی صورت میں جن دشمنوں کا تذکرہ ہے ان سے بچنا آسان ہے، حاسد سے بھی آدمی بچ سکتا ہے، جادو کا بھی توڑ کر سکتا ہے، سانپ بچھو سے بھی بچ سکتا ہے، اور دشمنوں سے بھی اپنے بچاؤ کی تدبیریں کر سکتا ہے، لیکن شیطان ایسا دشمن ہے جس سے بچنا ممکن نہیں ہے بغیر اللہ کی مدد کے۔ اس کو اللہ تعالیٰ نے اتنی چھوٹ دے رکھی ہے کہ اگر اللہ کی مدد بندے کے ساتھ نہ ہو تو وہ شیطان سے بچ نہیں سکتا، حالانکہ یہ سب سے بڑا دشمن ہے، یہ تمام دشمنوں سے بڑا دشمن ہے۔ کیونکہ دنیا کے دشمنوں کا کیا حال ہے، وہ ہمیں کیا نقصان پہنچا سکتے ہیں؟ بھائی بیمار کر دیا، دوا لے لو ٹھیک ہو جاؤ، چوری کر لی، اللہ تعالیٰ اس کے بدلے میں برکت دے دے، مال برابر سرابر ہو جائے، مکان گرا دیا دوبارہ بنا لو، اور کچھ نقصان پہنچا دیا پھر ٹھیک کر لو۔ مگر یہ ملعون ایسا ہے کہ یہ ہماری دنیا بھی خراب کرتا ہے، اور سب سے بڑی بات یہ کہ آخرت خراب کرتا ہے، اور آخرت کی خرابی یہ سب سے بڑی خرابی ہے۔ اسی لیے قرآن پاک میں جگہ جگہ فرمایا کہ یہ شیطان تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے، ان الشیطان لکم عدو مبین، یہ شیطان تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے۔ فرمایا ان الشیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا، شیطان تمہارا دشمن ہے، اسے دشمن بنا کے رہو، اسے دوست مت سمجھ لینا کبھی بھی، یہ تمہارا ازلی دشمن ہے۔ اللہ تعالیٰ کے دربار میں قسمیں کھا کے آیا ہے کہ میں آدم کی اولاد کو چھوڑوں گا نہیں، برباد کر کے رہوں گا۔ تو اس سے پناہ چاہنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے تین صفات اپنی ذکر فرمائیں بھاری بھرکم، تاکہ لوگوں کو احساس ہو کہ شیطان سے بچنے کی ہر ممکن تدبیر کریں۔ شیطان کا مشن کیا ہے؟ آپ دیکھیے شیطان کی پوری کوششیں کس بات پہ لگی ہوئی ہیں کہ لوگوں کے عقیدے کو خراب کر دیں، کیونکہ عقیدہ بگڑے گا تو عمل بیکار، عقیدہ اگر صحیح نہ ہو تو عمل بیکار ہے۔ خدا نہ کرے آدمی کفر میں مبتلا ہو جائے، شرک میں مبتلا ہو جائے، اب کتنی نمازیں پڑھ لیں، اب نماز اللہ کے ہاں قبول نہیں، چاہے لاکھ کہے کہ میں مسلمان ہوں، عقیدہ ٹھیک نہیں ہے۔ تو ایک بات بگاڑ دی تو سب بگڑ گئی۔ اب مثال کے طور پر ایک آدمی اپنے کو مسلمان کہتا ہے، لیکن سرور عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو آخری نبی نہیں مانتا، نمازیں بھی پڑھتا ہے، تہجد بھی پڑھتا ہے، زکوٰۃ بھی دیتا ہے، حج کو بھی چلا جائے بالفرض، لیکن اگر یہ عقیدہ اس کے اندر ہے کہ وہ آخری نبی حضور کو نہیں مان رہا، تو جب وہ مسلمان ہی نہیں ہے تو نماز کیسے قبول ہو جائے گی؟ اسی طریقے پر وہ شرکیہ جراثیم امت میں پیدا کرتا ہے۔ اولیاء کرام جو اللہ کے نیک بندے ہیں،
ان کی عقیدت میں اتنا غلو کراتا ہے کہ نعوذ باللہ لوگوں کے ذہن میں اللہ تعالیٰ کے ساتھ ان کی ہمسری کا تصور پیدا ہو جاتا ہے. یہ ساری اس کی حرکتیں ہیں. کیونکہ عقیدہ بگڑ جائے گا تو اب کچھ کرنے کی ضرورت نہیں, سبھی بگڑا ہوا ہے. تو ہمیں ہوشیار رہنا ہے کہ ہمارا عقیدہ درست ہو اور پوری طرح ہم ثابت قدم رہیں سنت اور شریعت پر. اسی طرح شیطان کی پوری لابی لگی ہوئی ہے لوگوں کو ننگا کرنے پر, بے حیا بنانے پر. کیا مرد کیا عورتیں سب بے حیا بن جائیں, بدکاریاں دنیا میں پھیل جائیں, فواہش پھیل جائیں, پوری لابی شیطانوں کی اسی کام پہ لگی ہوئی ہے. اور آپ دیکھ لیجئے دنیا کدھر جا رہی ہے. نبی اکرم علیہ السلام نے فرمایا قیامت کے قریب بدکاریاں ایسے عام ہو جائیں گی جیسے گدھے راستوں میں بدکاریاں شہوتیں پوری کرتے ہیں, ایسے انسان کیا کریں گے دنیا میں. قیامت ایسے لوگوں پہ قائم ہوگی. آج دنیا ادھر ہی جا رہی ہے. اور جس آدمی کی نعوذ باللہ شرم و حیا محفوظ نہ ہو اس کا ایمان بھی محفوظ نہیں رہ سکتا. سرور عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ الحیاء والایمان قرناء, اذا رفع احدهما رفع الاخر. ایمان اور شرم و حیا دونوں ہم جولی ہیں, اگر ایک ہٹے گا تو دوسرا بھی ہٹ جائے گا, ایمان باقی نہیں رہ سکتا. اس لیے ہم سب کو, اگر شیطان کوشش کر رہا ہے بے حیائی کی تو ہماری کوشش ہونی چاہیے حیا کی اور شرم کی اور اپنے گھر والوں کی عزت اور عصمت اور عفت کی حفاظت کی, ہماری کوشش یہ ہونی چاہیے. اسی طرح شیطان کی کوشش ہے آپس میں بغض و عناد پیدا کرنے, غیبتیں کرانے, بہتان لگانے کی, دلوں کے اندر توڑ پیدا کرنے کی. شیطان اس سے بڑا خوش ہوتا ہے. جتنی لڑائیاں آپس میں ہوں گی بس شیطان تالی بجائے گا, خوب ٹھٹے لگائے گا. جہاں لڑائی انسانوں میں ہوگی اور موج آئے گی کس کی؟ شیطان کی. خاص طور پر جو گھریلو معاملات ہیں, میاں بیوی کے جو معاملات ہیں, اس میں کھٹ پٹ کرانا شیطان کا سب سے محبوب مشغلہ ہے. صحیح روایت ہے نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ ہر دن ابلیس کا ایک دربار لگتا ہے, اس کے جتنے چیلے چپاٹے ہیں سب جمع ہوتے ہیں گرو جی کے پاس اور کارگزاری پیش کرتے ہیں. کوئی کہتا ہے میں نے ایسا کر دیا ویسا کر دیا کہ تو نے کچھ نہیں کیا, ادھر سے کھڑا ہوا میں نے آج ایسا کر دیا کہ تو نے کچھ نہیں کیا. ایک کھڑا ہوتا ہے کہ میں نے آج میاں بیوی میں کھٹپٹ کرا دی, طلاق دلوا دی میں نے, بس کہتا انتا انتا تو ہے قریبا قریبا, اس کو سینے سے لگاتا ہے کہ تو نے کام کیا ہے. کیونکہ جب گھر بگڑے گا تو صرف میاں بیوی میں بگاڑ نہیں ہوتا, یہ پورے خاندان میں بگاڑ ہوتا ہے. کتنی غیبتیں اس کی وجہ سے ہوں گی, کتنے بہتان لگیں گے, کتنی ظلم اور زیادتیاں ہوں گی اور کتنی عزتیں اچھلیں گی, کتنے دلوں کے اندر توڑ پیدا ہوگا, یہ سب حرکتیں یہ کراتا ہے. تو ایسے دشمن سے بچنے کے لیے اللہ سے پناہ چاہی جا رہی ہے. حدیث میں یہ بھی فرمایا کہ یہ ہماری عبادات کو خراب کرنے میں لگا ہے. بعض مرتبہ آدمی اچھے کام کرتا ہے, اب یہ دل میں جو ہے یہ بات پیدا کر دیتا ہے بھائی لوگ بڑا اچھا کہہ رہے ہیں, میں تو بہت بڑا صوفی بن گیا, اب میں تو بڑا اچھا ہوں, بس اب نماز جو ہے اللہ کے لیے نہ رہی لوگوں کے لیے ہو گئی. شیطان بڑا خوش ہے, پٹری بدل دی,
کام دین کا کر رہا ہے اور مقصود اللہ نہیں رہا تو وہ صرف لیبل لیبل لے جائے گا, اندر سے کھوکھلا ہو جائے, یہ نیتیں بگاڑ دیتا ہے. اور نیت بگڑی نہیں اور کام خراب ہوا نہیں, اس پہ اس کی پوری کوشش ہے. اور حدیث میں فرمایا گیا کہ یہ ہمارے وضو اور غسل کو خراب کرتا ہے, اور اس کی ایک پارٹی ہے, اس کا پارٹی کا نام ہی ہے ولہان, اس پارٹی کا نام ہی ہے ولہان. جیسے فوج کی الگ الگ ٹکڑیاں ہوتی ہیں نا, یہ فلاں ریجیمنٹ ہے یہ فلاں ریجیمنٹ ہے, ایسے ہی ابلیس کی ایک ریجیمنٹ اسی کام پہ ہے کہ لوگوں کا وضو خراب کرو. اچھا خاصا وضو کر لیا, چل دیا کہ تیری تو کوہنی ابھی سوکھی رہ گئی, اب پھر دوبارہ پہنچ گیا وہ, اس کے بعد پھر چلا کہ ارے نیچے پیر کی انگلی تو دھلی نہیں, پھر دوبارہ چل گیا. اب ایسے وہم پیدا کرتا ہے, کبھی وہم پیدا کرتا ہے کہ تیرا تو قطرہ نکل گیا, اب اچھا خاصا نماز پڑھنے پہنچ گیا, تکبیر اولیٰ کے لیے پہنچ گیا, اب یہ وسوسہ پیدا کر دیا, اب پھر جا رہے ہیں جناب. اسی لیے نبی اکرم علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر کسی کو نماز کے دوران وضو ٹوٹنے کا وسوسہ پیدا ہو تو اس وقت تک وہ اپنی جگہ سے نہ ہٹے جب تک کہ آواز نہ سن لے یا بدبو نہ محسوس کر لے, وسوسے پہ عمل نہ کرے. اگر وسوسے پہ عمل شروع ہو جائے گا تو بس اسی کے چکر میں رہے گا, یہاں اور وہاں اور یہاں اور وہاں, پوری پارٹی لگی ہوئی ہے اس بات پر. اسی طرح پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا کہ ایک اور پارٹی ہے, اس کا کام یہ ہے کہ نماز خراب کرو. صحیح حدیث میں ہے کہ جب اذان ہوتی ہے تو یہ شیطان کی پارٹی 36 میل دور چلی جاتی ہے, کان بند کر کے کہ کہیں کان میں آواز نہ پڑ جائے اذان کی. اذان ختم ہوئی پھر آ گئی, تکبیر ہوئی پھر بھاگ لی, تکبیر ختم ہوئی پھر آ گئی, اور پیچھے سے سونڈ لگا کر کے جہاں آدمی کا دل ہوتا ہے وہاں سونڈ لگا کر اور کہتی ہے اذکر قضا اذکر قضا ما لم یکن یذکر, فلانی بات یاد کر فلانی بات یاد کر, جو کبھی نہ یاد آئے وہ نماز میں یاد آئے. اور نتیجہ کیا ہے کہ رکعت یاد نہ رہی, دو پڑھی کے تین پڑھی, تین پڑھی کے چار پڑھی, اب بے چینی ہو گئی, اچھی خاصی نماز پڑھ رہا تھا اور یہ حرکت ہو گئی. بتائیے ایسا ہوتا ہے یا نہیں ہوتا؟ اس کے لیے نبی اکرم علیہ السلام نے سجدہ سہو باقاعدہ متعین فرمایا کہ تین چار میں شک ہو جائے تو تین سمجھ کے پڑھ لو, اور آخر میں سجدہ سہو کرو رغمن للشیطان, دو سجدے اور کرو تاکہ اس کی ناک رگڑی جائے کہ اور تو وسوسہ ڈال, اب ہم دو اور کریں گے. لیکن بے چینی تو پیدا کرتا ہی ہے, اس لیے ہوشیار رہنا ہے اور اس سے پناہ چاہنی ہے اللہ تعالیٰ کی. تو یہ دونوں صورتیں اس قابل ہیں کہ ہم ان کا ورد رکھیں, ان میں جو مضامین ہیں ان کو پیش نظر رکھیں, تو انشاءاللہ دنیا آخرت کے ہر شر سے ہماری حفاظت رہے گی. فرمایا قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق. اے پیغمبر علیہ السلام آپ فرمائیے کہ میں پناہ چاہتا ہوں صبح کے مالک کی تمام مخلوقات کے شر سے. وَمِن شَرِّ غَاسِقٍ إِذَا وَقَبَ, اور خاص کر اندھیری رات کے شر سے جب وہ رات چھا جائے. وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ, اور خاص کر گروہوں پر
دم کرنے والیوں کے شر سے. کہا جاتا ہے کہ لبید بن العاصم کی بیٹیاں تھیں, وہ جادوگرنیاں تھیں, انہی سے اس نے وہ گرہیں لگوائی تھیں, تو ان سے شر, ان کے شر سے پناہ چاہی گئی. وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ اِذَا حَسَد, اور پناہ چاہتا ہوں حسد کرنے والے کے شر سے جب وہ حسد کرنے لگے. فرمایا قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ النَّاسِ مَلِكِ النَّاسِ إِلَهِ النَّاسِ. آپ فرمائیے کہ میں پناہ میں آتا ہوں لوگوں کے رب سے, رب کے جو لوگوں کا بادشاہ ہے, جو لوگوں کا معبود ہے. من شر الوسواس الخناس, وسوسہ ڈال کر پیچھے ہٹ جانے والے کے شر سے. یہ تو شیرہ لگاتا ہے بس, پھر آدمی خود ہی برباد ہو جاتا ہے, پمپنگ کرتا ہے. حدیث میں آتا ہے کہ جب غزوہ احد کا موقع پیش آیا, غزوہ بدر کا موقع پیش آیا, تو یہ ایک سردار کی صورت میں آ گیا اور لوگوں کو وہ دلانے لگا, جوش دلانے لگا کہ میرا قبیلہ تمہارے ساتھ ہے. سراقہ ابن مالک کی شکل میں آ گیا, لوگ بھی خوش ہو گئے کفار کے, بھائی اچھا ہے, ان کا قبیلہ بڑا طاقتور ہے, اس کی پشت پناہی ہمیں ملے گی. لیکن جب عین جنگ کا وقت آیا تو یہ وہاں سے بھاگ نکلا. کفار کہنے لگے کہ عین موقع پہ تم بھاگے چلے جا رہے ہو, کہ ہاں مجھے جو نظر آ رہا ہے وہ تمہیں نہیں نظر آ رہا, فرشتے نظر آ گئے, بھاگ لیا. بعد میں جو اصل سراقہ ابن مالک تھا ان سے لوگوں کی ملاقات ہوئی اور کہا بڑے غدار نکلے تم, جنگ سے بھاگ گئے تم. اس نے کہا میں کہاں گیا جنگ میں, میں تو کہیں گیا ہی نہیں, میں تو یہیں ہوں. کہ تم تو تھے وہاں پہ, کہ میں کچھ نہیں تھا. پتہ چلا کہ وہ اس کی صورت میں وہاں پہنچ گیا تھا, ایسی حرکتیں کرتا ہے. قیامت میں اللہ تعالیٰ کے دربار میں سب لوگوں سے کہہ دے گا کہ جی میں نے کچھ نہیں کیا, تم ہی خود گمراہ ہوئے تھے, میں کوئی ذمہ دار نہیں ہوں. آج تو جو میرا حشر ہوگا وہی تمہارا حشر ہوگا. فرمایا الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس, جو لوگوں کے دلوں میں وسوسے ڈالتا ہے, خواہ وہ وسوسہ ڈالنے والا جن ہو یا آدمی ہو. اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ اور پناہ میں رکھے, ہر طرح کے شرور سے, اور قرآن پاک کی برکات سے ہم سب کو مالا مال فرمائے. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ و اصحابہ و ذریاتہ اجمعین.